الله السميع العليم من الشيطان الرجيم ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم ایمان کے بنیادی عقیدوں میں سے ایک عقیدہ یہ ہے انتہائی اختصار کے ساتھ جس کو ایمان مفصل میں ذکر کر دیا گیا ہے جملہ سار چیزیں پورا کلام پاک کے ذریعے سے ان سار چیزوں کی تفصیل کئی طریقوں سے کئی واقعات کے ذریعے سے اس امت کے سامنے پیش کیا گیا ہے تاکہ ایمان بالغیب یقین کے قریب قریب تک اس امت کے افراد کے اندر پیدا ہو جائے یہ کہہ دینا کافی تھا تمام انسانوں کو جو اللہ تعالیٰ پیدا فرما رہے ہیں ایک مدت کے لیے دنیا میں پھر اس کے بعد قیامت میں تمام کے تمام کو دوبارہ اٹھائیں گے اتنا کہہ دینا بھی کافی تھا عقیدہ رکھنا یہی ہے کہ مرنے کے بعد اٹھنا ہے والباعث بعد الموت سات چیزوں میں سے ایک چیز ہے والباعث بعد الموت موت کے بعد اٹھائے جانے کے اوپر بھی یقین رکھنا بلکہ یہی یقین اہمیت کے ساتھ بنیادی طور پر انسان کی زندگی میں اہم رول ادا کرتا ہے اس کو اچھا بننے کے لیے برائی سے رکنے کے لیے چونکہ اپنی زندگی کا ہر پہلو ہر فکر ہر سوچ اس عقیدے کے ساتھ جڑ جائے گی کہ مجھے اللہ تعالیٰ کے روبرو پیش ہونا ہے زندگی کے ہر ہر پہلو کا حساب اور کتاب مجھ کو دینا ہے انفرادی طور پر ہر انسان کے اوپر یہ ذمہ داری ہے یہ یقین جس قدر بڑھے گا دنیاوی عارضی طور پر نفع نقصان کی پرواہ کیے بغیر وہی چیز اختیار کرے گا اپنی توجہ اسی پہ مرکوز کرے گا جو آخرت میں اس کے لیے قابل نفع ہو قابل ثواب ہو اللہ کی رضا مندی کا ذریعہ بنتا ہو یقین کی بنیاد پر یہ عقیدہ ہے دین میں داخل ہونے کے بعد ان چیزوں کے یقین کے ساتھ داخل ہونا ہے اس یقین کے ساتھ باقی رہ کر زندگی میں چلنا ہے کلام پاک جتنے احکام دیتا ہے پھر وہ سارے کے سارے اس عقیدے کے تحت ہی ہے مکے کی 13 سالہ زندگی میں اسی عقیدے کی اصلاح کی گئی تو اس عقیدے کے اوپر پختہ اور یقین پیدا ہوا تو پھر اس عقیدے کے اوپر قائم اور باقی رہنے کے لیے شریعت یعنی طریقے اطاعت و عبادات کے وہ عبادتیں جو بندے کی اللہ سے متعلق ہیں وہ عبادتیں بندے کی بندوں سے قوم سے جڑ کر اللہ کے ساتھ تک پہنچتے ہیں رابطہ ہوتا ہے تو اس میں مرنے کے بعد اٹھائے جانے کے عقیدے کو یقین کے قریب تک لا کر بھی پیش کر دیا گیا
ایسے کئی پہلو کلام پاک میں ذکر کیے گئے ہیں. آج کی ان آیتوں سے پہلے بھی دو واقعات گزر چکے ہیں. پہلے بارے میں ایک حضرت پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کا واقعہ ذکر کیا گیا ہے. ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون, پہلے پارے میں. پیغمبر موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں آپ کی امت کے با استعداد انتہائی صلاحیت رکھنے والے روحانیت پیدا کیے ہوئے ایسے بندوں کا انتخاب, جس کی تفصیل نوے پارے میں اور آئے گی. واختار موسیٰ سبعین رجلا, جو پہلے پارے میں ذکر ہے اسی کی تفصیل ہے, سورہ اعراف میں پھر آئے گی. تو 70 افراد کو جنہوں نے اصرار کیا تھا, ضد کی تھی, ساری قوم کو, ساری قوم کی طرف سے نمائندے منتخب کر کر لے گئے تھے, صرف تجلی رب کے اظہار کے ابتدائی میں سب کے سب دم توڑ دیے, سب کے سب مر گئے. پیغمبر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا سے اللہ نے قبول فرما کر اس طرح ان کو حیات دی, ایک بعد دیگرے کہ مرے ہوئے شخص کو زندہ ہوتا ہوا زندہ شخص دیکھے. موت کے بعد لوٹ کر نہیں آتا, یہ یقین سب کو ہے, لیکن اس عقیدے کے اوپر یقین کرنے کے لیے اللہ نے ذکر فرمایا اس واقعے کے فوری بعد. پھر آگے بڑھنے کے بعد پہلے ہی پارے میں بقرہ کا ذکر کرتے ہوئے ایک مردے کو جس کو قاتل قتل کر کر سارے ثبوت مٹا چکا تھا, زمانہ پیغمبر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا, تو اس مردے کو زندہ کرنے کے تفصیل اس کے متعلق تفصیل گزر چکی دو چیزیں. آج کی ان آیتوں میں بھی یہ تیسرا پہلو ہے جو اس عقیدے کو درست کرنے کے لیے, یا اس عقیدے کو درست کرتے ہوئے ایک چیز بتاتے ہوئے کہ احکام جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں توحید سے جوڑ کر دیے ہیں دو قسم کے, اس میں اہمیت کے حامل ہیں کہ دین پر قائم اور باقی رہنے کے لیے تمہیں خوب جد و جہد کرنا ہے. جد و جہد کا نام جہاد کے معنی خود جد و جہد ہے. یہ جد و جہد کی آخری منزل اگر جان جانے کی بھی ہے تو اللہ کے راستے میں جان دینے سے بھی پیچھے نہیں ہٹو گی. دوسرے جد و جہد جہاد تمہارے, تم کو تمہارا رب جو عطا کیا ہے اپنے فضل سے مال وغیرہ کو اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے سے بھی پیچھے نہیں ہٹو گی. ظاہری طور پر خرچ کرنے پر اپنا مال جاتا ہوا دکھائی دے گا, وہ جا نہیں رہا ہے, اللہ تعالیٰ اس کا بدل دنیا میں بھی تم کو دے گا, تم سمجھ نہیں سکتے, سمجھو تو جانو, پھر آخرت میں بھی کئی گنا اضافے سے دے گا. اسی طرح جان بھی اگر اس میں چلے جائے تو یہ جان جا نہیں رہی ہے, بلکہ یہ جان ہمیشہ کے لیے راحت کا ذریعہ بننے والی ہے, ایسی حیات تم کو ملنے والی ہے. اس کیفیت کو ذکر کرنے کے لیے سب سے پہلے توجہ طلب ایک چیز کو آج کے اس میں ذکر کیا گیا, اور ایک تین رکوع کے بعد پھر ایک واقعہ آئے گا جن کو مار کر مردہ بنا کر کوئی 100 سال کے وقفے کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے حیات لوٹایا. پھر پیغمبروں میں سے بعض پیغمبروں کو تو معجزہ ہی دے دیا مردے کو زندہ کرنے کا, اللہ کی طرف سے معجزہ ہوتا ہے, کرتے اللہ تعالیٰ ہیں, اعزاز اور شرف بخشنے کے لیے کسی انسان کے ذریعے سے ظاہر کرتے ہیں. وہ انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو منتخب فرمایا. ہر نبی سے ہر قوم نے مطالبہ کیا معجزوں کے اظہار کے لیے,
ہر نبی نے یہی کیا الا باذن اللہ, ہمارے اختیار میں نہیں, صرف ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں, اللہ چاہا تو ظاہر کرے گا نہیں تو. اتنے سارے یقین کے قریب تر کرنے والی چیزوں کو ذکر کر کر کہ سارے احکام اطاعت و فرما برداری کے دے دیے, جو احکام کا سلسلہ چل رہا ہے اس سے بھی متعلق جڑا ہوا ہے اس کا پہلو, پھر اس کے بعد والی چیزیں جو ایک عام طور پر انسان کے لیے اللہ تعالیٰ کی راہ میں اپنی زندگی اور اپنی سانسیں گزرتی چلے اس فکر کے ذریعے سے, اور شیطانی وسوسوں کو درمیان میں لائے بغیر اللہ تعالیٰ کے حکم کو ملحوظ رکھتے ہوئے آگے بڑھنے کی کوشش کریں. تو آج کی آیتوں میں الم ترا الذین خرجوا, عربی زبان کے اندر اگر داخل ہوں تو پھر اس کے معنی کے سمجھنے میں اور کمال پیدا ہوتا ہے, تفسیر میں سمجھانے میں وہ کیفیت جو بھی پہلو اختیار کیے حقیقت تک پہنچنا دشوار ہے. وہ رہا یرا رویت, اس کے لیے کسی چیز کو دیکھنا, بعض افعال جیسے انگریزی کے اندر بھی جو لٹریری انگریزی سے جو واقف ہیں لینگویج کی, وہ سمجھتے ہیں کہ جملوں کے اندر ایک پری پوزیشن لیٹرز ہوتے ہیں, بعض کے لیے وہ ضروری ہوتا ہے, اس کے بنا معنی نہیں بنتے, اور اگر جب وہ نہیں ہوتا تو پھر وہ دوسرے معنی مفہوم میں آتا ہے, وہ ہر ورب کے ساتھ نہیں ہوتا, بعض ورب اس کے لیے جڑے ہوئے ہوتے ہیں, اور بعض یہ ہوتے ہیں کہ وہ پری پوزیشن کے ساتھ بھی آتے ہیں بغیر پری پوزیشن کے بھی آتے ہیں. اگر پری پوزیشن سے آئے تو ایک مفہوم ہوتا ہے خاص, پری پوزیشن کے بغیر اگر آتے ہیں تو ایک اسی دوسرے مفہوم کے اندر تبدیلی آتی ہے, یہ لٹریری پوائنٹ ہے. اور کلام پاک, اللہ تعالیٰ نے دین کو کلام پاک کے ذریعے سے اور کلام پاک میں یہ لٹریری پوائنٹ کے لحاظ سے سب سے کمال درجے کا, جس کے اندر قرآن ایک سے زائد جگہ چیلنج پیش کیا ہے, کسی نے اس کے چیلنج کو پورا کیا نہیں, قیامت تک بھی پورا نہیں کرے گا, یہ اعلان بھی ہے. تو اس میں را یا را سے اس کو پری پوزیشن کی ضرورت نہیں پڑتی, فلاں کو دیکھا فلاں کو پایا, یہ را معنی میں استعمال ہوتا ہے, تو اسے پری پوزیشن کی ضرورت نہیں ہوتی, قرآن میں سب سے زیادہ استعمال ہے. لیکن بعض جگہ جیسے یہاں پر ہے الم ترا الا, یہ الا پری پوزیشن کے ساتھ ہے, تو یہاں دیکھنے دکھانے کے معنی نہیں ہو جاتے ہیں, غور کرنے کے معنی میں, غور و فکر کرنے کے معنی میں, علم اور حقیقت کو آگے بڑھ کر جائزہ لو تم اس کے اوپر, یہ کوئی خاص چیز ہے, تو گویا تعجب خیز ایک چیز ہے اس چیز کو بیان کرنے کے لیے. اور دوسرے اس قسم کا پہلو جب اس کے بعد جو چیز بیان کی جانے والی ہے بڑے شوق کے ساتھ پورے اشتیاق کے ساتھ اس کی طرف مائل ہو جاؤ, سننے کے اندر بھی یہ ہوگا. تو لہذا ظاہری طور پر صرف را یرا کو ڈکشنری کے لحاظ سے دیکھنے پر پڑے گا تو کیا تم نے دیکھا نہیں, دیکھنا دکھانا مطلب ہے نہیں, کیا تم نے جانا نہیں, کیا تم جانتے ہو؟ اس معاملے کے اندر غور اور فکر کر, ایسے قرآن میں کئی چیزیں ہیں جیسے نظر الا نظر الا انظر الا انظر الا, کسی چیز کو دیکھو, لیکن بعض جگہ انظر الا نہیں, پھر پوزیشن بدل جاتا ہے, فنظر نظر اثر پھر نجوم الا نجوم میں الا آیا تو مانے الگ ہو جاتے, پھر آیا تو مانے غور و فکر کر کر گہرائی میں گھسنا, یہ عام آدمی کو سمجھانے کی ضرورت نہیں پڑتی, اس کے مطلب کی بات ہوتی نہیں ہے, لیکن قریب قریب مفہوم میں بس یہی
تو ایک خاص چیز کو ذکر کرنے کے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ علم ترائی للذین خرجو، کیا تمہیں علم ہے؟ اس معاملے میں ذرا غور کرو، یہ چیز غور و فکر سے جائزہ لینے کی ہے، جس میں تمہارے رب کی قدرت عظیمہ کو ظاہر کرنا ہے، تمہارے اس بنیادی عقیدے کے اندر پختگی پیدا کرنا ہے. صرف کہتے چلتے ہو، جانتے ہو کہ مرنے کے بعد اٹھنا ہے، ختم مسلمانوں سے چلے. ایک ہی زبان سے کہہ دینا اتنا کافی نہیں، یہ دل کے اعتقاد یقین تک اس کو پہنچاؤ. جب پہنچاؤ گے تب تمہارے اس پہ زندگی میں کبھی کسی موڑ کے اوپر اسلام کی خاطر، اپنے ایمان کی خاطر، اپنے اطراف و اکناف کے رشتے ناطوں کی پرواہ کے بغیر قدرت کے حکم کو عملی جامہ پہنانے کے لیے ضرورت پڑ جائے تمہیں جان کی، تو جان کو بھی آگے بڑھا دو. مال کی تو ضرورت پڑے گی، جو اس کے لیے اس وقت مال کے بھی خرچ کرنے میں کوئی پیچھے نہ ہٹو. اس کے فوری بعد انفاق فی سبیل اللہ کا ہی تذکرہ آ رہا ہے. اس کے جان کے صرف کرنے کا مسئلہ ہوتا ہے، اور مال کے بغیر آگے بڑھی نہیں سکتا. جس کا نام جہاد ہے، جس کا نام لڑنا ہے، جس کا نام تلوار سے نہ صحیح، زبان کے ذریعے سے، تحریر کے ذریعے سے، تصنیف تالیف کے ذریعے سے، تو بھی آپ کو لگانا پڑتا ہے، تو بھی آپ کو خرچ کرنا پڑتا ہے. مشرکین مکہ تھے دعوت اسلام پیش کرنے کے لیے، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقے اختیار کیے، جہاں جہاں مجمعے کے اندر جا کے جمع ہو کے آواز دیتے، پکار کے اعلان کرتے توحید کا، کبھی اہم اہم اشخاص کو ایک سے زائد مرتبہ آپ نے کیا، گھر میں پکوان کا انتظام کیا، ان کو کھانے کے لیے مدعو کیا، پورے عزت اور تعظیم کا درجہ بھی دیا، کھلائے اور پلائے، گفتگو فرمائی، پھر رسالت کی حقیقت کو پیش کیا، دعوت اسلام کو پیش کیا. یہ اور بات ہے کہ قبول نہیں کیے لوگ یا قبول کیے، اکثر انکار ہی چلتا رہا. تو کیا کیے؟ خرچ کیے، نہ ضرورت تھی اس کی اس بھی کی، وہ بھی کیے. مطلق حکم بھی ہے مسلمان کے لیے، ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ. یہ حکم ہے، یہ حق ہے، میں کہہ دے رہا ہوں. حکمت سے، طریقے سے، اس حکمت کو آپ اپنے طور پر ترجمہ کرنے تو کیجئے. سائیکالوجی پوائنٹ کو بھی اختیار کرو، نفسیات کو ملحوظ بھی رکھو. ہر جگہ ڈانٹ ڈپٹ نہیں چلے گی، جھڑکی نہیں چلے گی، غصہ نہیں چلے گا، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اخلاق عالیہ جو اللہ نے عطا فرمایا، سورہ آل عمران میں چوتھے پارے میں آئے گا، وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. اللہ تعالیٰ نے آپ کے دل کو سخت گیر والا دل بنایا نہیں، اللہ نے آپ پر مہربانی فرمائی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے دل کے اندر برد و باری پیدا فرمائی، وہ کیفیت ہے پیدا فرمائی. اگر سخت گیر کرتے ہوتے تو آج آپ کے اطراف ہمیشہ جو حلقہ جمع رہتا ہے، صحابہ گھیرے رہتے ہیں، چلے آنے لگتے ہیں، یہ کیفیت نہیں پاتے تھے، تو لوگ دور بھی ہوتے ہیں. انداز میں، لہجے کے اندر بھی فرق پیدا کرنا پڑتا ہے، سارے اصول پتا. تو علم ترا الذین خرجوا، خطاب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو راست دکھ رہا ہے. سارے کلام پاک کا انداز بیان یہی ہے، بواسطے پیغمبر امتیوں کے لیے، انسانوں کے لیے. یا دو پہلو کے جو چیز ذکر کی جا رہی ہے، تم جانتے نہیں، ہم بتا رہے ہیں.
اور یہ عام فطرت سے ہٹی ہوئی بات ہے. اور انسان کے مزاج میں عجائبات کا سننا دیکھنا بڑا اچھا بھی تو لگتا ہے, بڑا اچھا بھی تو لگتا ہے. دوسرے یہ کہ اگر اس قسم کے واقعات کا پہلو بنی اسرائیل سے فلاں فلاں سننے میں بھی آیا ہے, کیونکہ واقعہ تعظیم ہے, یہ سینہ بسینہ تاریخ بھی چلی ہے, تو اس کی تقریر ہے. تقریر کے میں نے توضیح, وضاحت, تفصیل, عربی کے اندر تقریر, اس لیے رپورٹ کو بھی تقریر کہتے ہیں, کسی نسخے کے تجویز کو بھی تقریر الدکتور بولیے, کسی معاملے کی بھی تفصیل جمع کر کے خلاصے میں لکھے اس کو بھی تقریر کہیں گے. غیر واضح چیز کو واضح کرنے کے لیے بھی تقریر کہیں گے. جن میں کچھ کچھ علم ہے یا سنی ہوئی بات بھی ہے جو یہودی وغیرہ کی, تو اس کی تقریر کے لیے ہے. الم تر الی الذین خرجوا, وہ لوگ جو نکلے تھے اپنے گھروں سے, اور کتنے تھے؟ ہزاروں کی تعداد, ہزاروں کی تعداد. عربی میں ایک اور قاعدہ ہے جمع کے لیے بھی, ایک ایک جس کی کئی طریقے سے جمع کے بھی اصول ہیں, اس لیے عربی ذرا سا مشکل زبان ہو. ماں باقی گرامر کے لحاظ سے انگریزی سے عربی, عربی سے انگریزی پڑھنا زیادہ وقت نہیں لگتا, دونوں کے اصول قاعدے قریب قریب ایک ہیں, لیکن قواعد بڑھ جاتے ہیں ہمارے پاس عربی میں, انگریزی کے اندر قواعد کم. تو جمع کے بھی دو ڈھنگ ہیں, بعض جمع ایسے کہ اس جمع کے اندر خود مانا کے سمجھنا کہ یہ کثرت, ایک اصطلاحی کثرت اس کا دس سے زیادہ کا مفہوم جس میں نکلتا ہو, ایسی جمع. اور بعض کو جمع کے طریقے ایسے ہیں کہ جو آخری حد دس تک اس سے آگے نہیں. تو یہاں ذکر کہ وہ قلوب, یہ کثرت کے معنی کو بتانے کے لیے کثرت کا اطلاق ہوتا ہے دس کے بعد, اور قرآن نے بس اتنا ذکر کر دیا وہ ہزاروں میں تھے یعنی دس ہزار سے آگے تھے. بڑی تفاصیل لے کر کھول کر بیٹھیں گے تو اس عدد کو بھی ذکر کیا ہے, فلاں روایت, فلاں تابعین سے, فلاں سے, فلاں سے, صحابہ سے, کسی نے 30,000 بتایا, کسی نے 8,000 بتایا, کسی نے 40,000 بتایا, کسی نے 48,000 بتایا, کسی نے 70,000 بتایا. جب روایتوں کے اندر ایک اتحاد میں اتفاق ہے, عدد بیان کرنا مقصد نہیں ہے, لیکن ایک عدد بڑا تھا بیان کرنا مقصد ہے, اسے اولو اوپن اس وزن پر پڑتا ہے, اس لیے کہ الف کی جمع آلاف آتی ہے, الف کی جمع آلاف آتی ہے اور اولو کیا ایک سے زائد ڈھنگ کی جمع کا مطلب ہے مانا مفہوم الگ الگ بتانا ہے. وہ اولو اوپن اے آلاف, وہ ہزاروں کی تعداد میں تھے اپنے گھروں سے یعنی اپنے وطن سے, اپنے ملک سے, اپنے محلے سے, سب کو خالی کر کے چھوڑ دیا. دار گھر, دیار گھر, ملک کو بھی دارش میں, دیار الہند ہندوستان, ارض الہند ہندوستان. تو من دیارہم, اپنے مقام سے, اپنے وطن سے, اپنی بستی سے نکل کر چلے گئے ہزاروں کی تعداد میں, کیوں بھاگے؟ کھلے میدان میں چلے گئے, دور بستی سے دور چلے گئے, حضر الموت, موت سے بچنے کے لیے, موت سے بچنے کے لیے. کیا چیز ہوئی تھی نہیں معلوم, قرآن ذکر نہیں کرتا, اس وضاحت اور تفصیل کثرت کے ساتھ روایات ہیں, وضاحت اس واقعے کے لیے. سادہ سیدھا واقعہ, ایک بیماری آئی تھی تعاون,
خدیب انتہائی معمر حضرات اگر آج بھی حیدرآباد میں ہیں, اللہ نے بعض کو بڑی عمریں بھی دیتے ہیں, کیونکہ خدیب تاریخ کی چیزیں جدید امت کے پاس منتقل کر سکے. تو 60 سال سے پیچھے والی زندگی میں حیدرآباد کا تعاون بھی مشہور معروف ہے. گھر سے ایک مردے کو لے جا کے دفن کر کر پھر گھر پلٹ کے آنے تک پھر گھر میں دوسرا مردہ تیار ہوتا تھا. شہر کے علاقوں میں ادھر ادھر جاتے تھے ٹھہرتے تھے. تعاون کی بیماری جس کو پلیگ وغیرہ کچھ کہتے ہیں, ایک بڑی گھیٹی بن جاتی ہے بدن کے اندر, بخار تیز آتا ہے فلاں فلاں فلاں. اب اس کی حقیقت مزید اور کیا کیا ہے. تو تعاون کی وبا عام ہو گئی تھی, تو بچنے کے خاطر انہوں نے یہ کیا کہ بستی کو چھوڑ کر دور چلے گئے پہاڑوں کے پاس. دو بڑے پہاڑوں کے درمیان میں بڑا کھلا میدان تھا, وہ ہزاروں کی تعداد میں صرف جان بچانے کے خاطر نکل گئے. جو یہاں پہنچے, یہاں تو ایک بار دیگر بڑھتا تھا کہ بیمار ہوتا ایسا ہوتا ایسا, لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنا حکم نافذ کر دیا. فقال له الله موت, اللہ نے حکم نافذ کر دیا مر جاؤ. ایک ساتھ سب کے سب پورے وہ ہزاروں کی تعداد میں سب کے سب کو موت واقع ہو گئی. پڑے رہے, بعد میں خرب جوار کی بستیوں والوں کو ان کے بارے میں کھوج کرنے کے لیے نکلے تو دیکھے کہ سب کے سب مردہ پڑے ہیں, تعفن پھیلا ہوا ہے, بدبودار لاشیں ہو گئی ہیں. اب اتنا تمام کو دفن کرنا بھی مشکل تھا. درندوں سے تو کم سے کم حفاظت کی جا سکتی ہے, ایک باڑ کے جیسا بنا دیا. اب عام انسان کو تو جانے کی ضرورت نہیں پڑتی, تو گوشت گیا سب گیا, ہڈیاں پڑے ہوئے رہے, ہوائیں چلی کری, ہڈیاں بھی ادھر ہوئے ادھر ہوئے. واقعہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد تفاصر بتاتے ہیں کہ تیسرے خلیفہ کس کے خلیفہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جس نوجوان کا ذکر سورہ کہف میں آتا ہے وہ حضرت یوشع علیہ الصلوۃ والسلام, جنہیں پیغمبری ملی باتیں ان کے خلفاء کے طور پر چل رہے تھے پیغمبری میں. تو جب یہ واقعہ ہوا تو پھر اس کے بعد اس زمانے کے پیغمبر حضرت حزقیل جو حضرت یوشع علیہ الصلوۃ والسلام کے تیسرے خلیفہ کہلاتے ہیں وغیرہ وغیرہ, اور بہت سی تفصیلیں. نئے شمویل تھے, نئے شمعون تھے. حضرت ذوالکفل کا جو ذکر آیا ہے وہ شمویل کہو یا ذوالکفل کہو, ذوالکفل کے الفاظ سے قرآن کی تلاوت میں پارے 17 میں سورہ انبیاء کے اندر ملے گا ذوالکفل, اور قرآن میں دوسری جگہ بھی ملے گا. کفل کفالت والے, کسی کے لیے سہارا بنے. روایتوں کی وضاحت کے لحاظ سے کوئی 70 انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے جو علاقہ واری پیغمبری بھیجتے تھے اللہ تعالیٰ اس دور میں, قوم نے جب انہیں قتل کرنا چاہا تو ان کو قتل سے بچانے میں اور ان کی حفاظت کے اندر یہ کامیاب رہے, تو ان کو لقب بھی مل گیا حضرت شمویل کو یہ ذوالکفل وغیرہ. تو یہ حضرت حزقیل کا مقبر ہوا تو اس کیفیت کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کی, تو اللہ تعالیٰ سے حکم ہوا کہ بس تم دعا کرو, دعا کے لیے کلمات بھی بتائے. دعا
جو اللہ نے اجازت دے دی تو اب زندہ ہوئے اللہ کے حکم سے چھوڑیں. میں ان کو تمام کو حیات ہو گئی, ثم احیاہم, اللہ تعالیٰ نے پھر ان تمام کے تمام کو زندہ کر دیا. مرنے کے پیچھے واقعات یہی ہیں کہ جہاد کا انکار کیا تھا انہوں نے, ایک نے کئی واقعات ہیں لیکن پورے پورے اسی سے متعلق ہیں. جنگ میں جان جائے گی, جان سے بچنے کے لیے فرار اختیار کیا تھا. تو یہ بھی بتانا ہے کہ انسان جہاد میں جنگ میں شریک ہونا یہ ضروری نہیں کہ مری جائے, یہ بھی ضروری نہیں کہ زندہ لوٹ کر آ جائے. دوسرا عقیدہ ہے کہ موت جب اللہ تعالیٰ کے اختیار کی بات ہے, جب اس کے لیے جو ذریعہ بنا کر رکھے ہیں اللہ ہی جانتے ہیں خود, جب وقت ہوگا تو چلے جائے گی. دوسرا پہلو ہے کہ بیماریوں کی وجہ سے, جیسا پلے کا جو ذکر ہے تعاون کا, اس کے اندر بھی تو احادیث میں ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے بھی اس امت کے لیے بھی قیامت تک کے لیے بھی احکام ہیں. تو اس قسم کی بیماری سینکڑوں برس چلتے بھی رہی ہے, اس کے واقعات بھی ہیں اور ہو بھی سکتے ہیں. تو بعض بیماریاں ایک عام بیماری ہوتی ہے جس کے اندر بہت کم بچتے ہیں یا بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں, بہت زیادہ متاثر ہونے لگتے ہیں. جیسے حال حال میں کچھ زیادہ سال بھی نہیں گزرے, چکن گنیا کے عنوان سے بھی گزرا تھا, کم و بیش ہر گھر کا کوئی نہ کوئی فرد متاثر ہو رہا تھا. بعض تو متاثر ایسے بھی ہے کہ آج تک بھی گھٹنوں کے درد کے امراض میں ہیں, ختم نہیں ہوا, بعض کو تو ختم بھی ہو گیا, خود میں بھی مبتلا ہوا تھا, ختم ہو گیا. دوا کوئی مستقل نہیں تھی, ہر طرف اپنے اپنے طریقے سے لوگ کرتے چل رہے تھے. آج بھی اخبار میں ہر چند دن کو آتا ہے ایک نوجوان کا ذکر, ہوا تھا چکن گنیا ہی, اس کی قسمت کو جو ڈاکٹر ملا تھا سو ملا, انہیں تو اچھا ہونے کے لیے علاج کیا لیکن گردے پھیر لوگ اس کے دونوں کے دونوں. ابھی بھی 26-27 سال کا ابھی بھی موجود ہے, بس زندگی موت سے مقابلہ کرتے ہوئے چل ہی رہا ہے, چل ہی رہا ہے, وغیرہ وغیرہ. تو عام امراض جب ہوتے ہیں تو حکم یہ ہے, اور یہی عقیدہ سابق میں بھی جو چلتے آیا ہے دین اسلام کے نظریے میں, کہ مرض اب جو عام ہو جاتا ہے تو اس مرض سے بچنے کے عنوان سے علاقے سے منتقل ہونا منع ہے, اور دوسرے علاقوں والوں کو اس علاقے میں داخل ہونا بھی منع ہے. انتہائی ضرورت کے لیے, حکمت کے لیے آنا جانا اسلام بھی منع نہیں کرتا, ضروریات کی تکمیل کے لیے. مثلا کوئی علاج معالجے کے لیے جا رہا, یہ جانا آنا علاج کرنے والے کو آنا ہے, علاج کے خاطر کوئی جانا آنا ہے, یہ اجازت ہے. لیکن اس عنوان سے کہ علاقہ منتقل کر دے تو میں بچ جاؤں گا, یہ اسلامی عقیدہ ہے. لیکن اس عقیدے کے اندر کمزور والوں کے لیے بھی احکام ہیں. لا عدوى ولا طیرۃ فی الاسلام, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امراض متعدد سے جو انسان کو خطرے ہیں یہ اس سے کچھ ہوتا نہیں ہے. لیکن اس میں عقیدے کی بات کو پختہ کر کے فرماتے آخر میں, اگر تیرے یقین کے اندر کمزوری بھی ہے تو فرو کفرار الاسد, شیر کو دیکھنے کے بعد جان بچانے کے لیے جیسا بھاگ کر دوڑتا ہے, کوشش کرتا ہے انسان اپنی جان بچانے کے لیے, تو بھی اس طرح بھاگ جاؤ. وہاں عقیدے کی کمزور ہونے کا پہلو نکلتا ہے, علاقے سے نکلنے پر اچھا ہو جاؤں گا یا جانے پر یہ ہو جاؤں گا, قادر مطلق کی تقدیر کے اوپر یقین میں کمی پیدا ہو. ان لوگوں کے ساتھ بھی یہ تھا, وہ واقعہ اگر وہ بیماری کی وجہ سے یا وہ واقعہ جہاد میں انکار کر کے جانے کی وجہ سے بہرحال ہوا, ہزاروں لوگ جو 10,000 سے زیادہ کتنے تعین نہیں کیا جا سکتا. علوم ان کا لفظ جو بتلاتا ہے کہ اس کو کم سے کم ہزاروں 11,000 کم سے کم,
دس ہزار کے بعد والی بات کو علوم کہیں گے وہ جمع میں ڈھنگ میں لانے کے لیے. جبکہ لوگوں نے اس کی تعداد بتانے کی کوشش کی ہے جو ہزاروں ہزاروں ہوتے 70,000 تک بتائیں. بہرحال بستی تھی ہزاروں افراد کی, پوری کی پوری بستی گئی تھی نکلی تھی, سب کے سب انتقال فرما گئے. تو اللہ تعالیٰ نے اسے فرمایا کہ تم مر جاؤ تو پھر وہ زندہ ہو گئے. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو زندہ کیا, زندہ کرنے کی تفصیل بھی بتائیں کہ پیغمبر حضرت استری کی دعا تھی, پھر اللہ تعالیٰ کچھ یہ ہوا, اس کے طریقے بھی تفصیل بھی پیش کر دی گئی ہے. ایسا کہو پھر ایسا کہو پھر ایسا کہو, پہلی مرتبہ کا اللہ تعالیٰ کی پاک ذات کا نام لے کر سبحانک ربنا و نحمدک لا الہ الا انت ایت العظام البالیہ اجتمعوا, پہلی مرتبہ فرمائے اللہ کا حکم واسطہ دے کر, اے وسط اے پرانی ہڈیوں سب تم ایک جگہ اکٹھا ہو جاؤ, جس جس کے بدن کے جو ہڈیاں تھے ایک جگہ جمع ہوئی. پھر یہی پڑھ فرمائے کہ اے ہڈیوں اس گوشت عصبی نظام رگوں اور پٹھے والا اور چمڑی والا اس کے اوپر اس کا لباس چڑھ جائے, سب دیکھتے رہے, سب جمع ہو گیا. اس قسم کا قریب قریب واقعہ دو رکوع کے بعد اور آنے والا ہے تفصیل, مگر وہ واقعہ دوسرا ہے. اس میں بھی اس دنیا کے اندر موت دے کر 100 سال کا تعین بھی فرمایا اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا کے بعد بھی اس کو حیات کا لوٹانے کا. پھر تیسری مرتبہ روح کے لوٹنے کا, سب کیسا اٹھے کھڑے رہے, پھر اس کے بعد زندگی جس کو جب تک گزارنا تھا اللہ کا منشا تھا سب کے سب زندگی گزاری. تو اللہ تعالیٰ مردوں کو بھی زندہ کر کر ان اللہ لذو فضل علی الناس, دیکھو اللہ تعالیٰ یقیناً ذو فضل فضیلت والا, اس کا اکلام زبر والا لگا تو یقیناً اور زور دینے کے لیے ہوتا ہے, یقیناً یعنی انتہائی فضل والے لوگوں کے اوپر. تو وہ انسان کی حیات اور سارے چیزوں سے مشقتوں میں ڈال کر نکالنا, بیماری میں ڈال کر نکالنا, پھر ان کی ضروریات کی پوری تکمیل کرنا, ایسے اسباب کا پیدا کرنا, پھر نظر نہیں آتی اللہ تعالیٰ کے ساتھ, لیکن یہ کرتے ہوئے جو اس کے ساتھ ہو رہا ہے ذرا غور و فکر کرے تو سمجھ میں آئے گا کہ ہر وقت ہر لمحہ ان کا رب ان کے ساتھ ہے, ان کی فکر میں ہے, ان کی ضروریات کی تکمیل میں ہے, فلاں فلاں ہے. تو اللہ تعالیٰ بہت ہی بڑے فضل والے ہیں, لیکن لوگوں کی سب سے بڑی تعداد یہی ہے لا یشکرون, ناشکری میں زندگی گزارتی. جب یہ ذکر کر کے تاکید کر کے حکم دے دیا وہ واقعی وہ ذکر کر کر اس امت کو قیامت تک کے لیے, لہذا اللہ کی راہ میں تم لڑو اور اچھی طرح یقین رکھ لو کہ اللہ تعالیٰ اب اس سلسلے میں اب تم کیا کہتے ہو کیا سوچتے ہو سمیعن خوب سنتے جانتے ہو, علیمن خوب جانتے ہیں, یعنی جزا بھی دیں گے بدلہ بھی دیں گے. اچھی سوچ اور عمل پر آگے بڑھنے کا جزا اچھی ملے گی, اگر غلط ہے تو پھر جزا یعنی سزا وہ بھی مل کر رہے گی, اس کے وبال بھی آئیں گے. اب اس مقدمے سے پر ذکر کر کر پھر مطلق دین اسلام میں عبادت والا پہلو انسان کے مال کے ساتھ جو جوڑ کر رکھے ہیں اس پہلو کو اگلی آیت میں ذکر کیا جائے گا.